Assalamu alaikum friends, welcome back to my YouTube channel Fashion Ideas. I hope you are all right, fine and okay. ایک اچھی سی دعا کے ساتھ میں بھی آغاز کرتے ہیں. اللہ تعالیٰ آپ کو صحت دے, زندگی دے اور تندرستی دے, آمین. آج ہم آپ کے لیے بہت ہی پیارے, بہت ہی خوبصورت سے برائڈل اینڈ لیڈیز بریسلیٹ کے ڈیزائنس لے کر آئے ہیں. بہت ہی خوبصورت ہیں, بہت ہی لیٹسٹ ہیں. ان کو آپ ضرور ٹرائی کیجیے گا. آپ مارکیٹ سے ایزیلی بائی کر سکتے ہیں. بیڈڈ اینڈ اسٹونز والے اینڈ فلاورس والے آپ کو ایزیلی مارکیٹ سے بائی میں ہو جائیں گے. اگر آپ کو ہماری ویڈیو اچھی لگے تو لائک کریں, شیئر کریں, سبسکرائب کریں ہمارے چینل کو, ساتھ میں بیل آئیکن والے بٹن کو بھی پریس کریں تاکہ آنے والا نوٹیفکیشن ویڈیوز کے سب سے پہلے آپ تک پہنچتی رہے. اس کے ساتھ ہمیں زیادہ سے زیادہ اپنا بہت زیادہ خیال رکھیے گا. ٹیک کیئر, اللہ حافظ.